السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نحمد ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وحل الأكدة من لساني يفقه قولي وجلي لي وزيرا من نحلي ربنا زدنا علما اللهم فقهنا في الدين یا مقلیب القلوب صبیت کلبیلا دینک یا مصرف القلوب شرف کلبی اللہۃآعق اللہ اللہ دعوۃ وغنا اللہ اللہ مبارکلہ آمین یا رب الف ہم پڑھے ہیں سترواں پارہ آیت نمبر چوبیس تک ہم نے پڑھا تھا سورہ الحج کی اور پارہ نمبر سترہ آج آگے دیکھتے ہیں أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين كفروا ويصدون عن سبيل الله والمسجد الحرام الذي جعلناه للناس سواء الآكف فيه والباد ومن يرد فيه بالحادم بظلم نزكه من عذاب أليم جن لوگوں نے کفر کا راستہ اختیار کیا اور جو آج اللہ کے راستے سے روک رہے ہیں اور اس مسجد احرام کی زیارت میں مانے ہیں جسے ہم نے سب لوگوں کے لیے بنایا ہے جس میں مقامی باشندوں اور باہر سے آنے والوں کے حقوق برابر ہیں ان کی رویش یقیناً سزا کی مستحق ہے اس مسجد حرام میں جو بھی راستی سے ہٹ کر ظلم کا طریقہ اختیار کرے گا اسے ہم دردناک عذاب کا مزا چکھائیں گے یعنی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت کو ماننے سے انکار کر دیا آگے کا مضمون صاف بتا رہا ہے کہ اس سے مراد کفار مکہ ہیں یعنی محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے پیروں کو حج اور عمرہ نہیں کرنے دیتے یعنی جو کسی شخص یا خاندان یا قبیلے کی جائدار نہیں ہیں بلکہ وقف عام ہے اور جس کی زیارت سے روکنے کا کسی کو حق نہیں ہے یہاں فقی نکتے نظر سے دو سوال پیدا ہوتے ہیں جن کے بارے میں فقہ اسلام کے درمیان اختلافات پیدا ہوئے ہیں اول یہ کہ مسجد حرام سے مراد کیا ہے آیا صرف مسجد یا پورا حرم مکہ دوم یہ کہ اس میں عاقف رہنے والے اور باہر سے آنے والے کے حقوق برابر ہونے کا کیا مطلب ہے ایک گروہ کہتا ہے کہ اس سے مراد صرف مسجد ہے نہ کہ پورا حرم جیسا کہ قرآن کے الفاظ سے واضح ہے اور اس میں قرآن حقوق کے مساوی ہونے سے مراد عبادت کے حق میں مساوات ہے جیسا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشاد سے معلوم ہوتا ہے اے اولاد عبد المناف تم میں سے جو کوئی لوگوں کے معاملات پر کسی اقتدار کا مالک ہو اسے چاہیے کہ کسی شخص کو رات اور دن کے کسی وقت میں بھی خانہ کبہ کا تواف کرنے یا نماز پڑھنے سے منع نہ کرے اس رائے کے ہم ہی کہتے ہیں کہ مسجد حرام سے پورا حرم مراد لینا اور پھر وہاں جملہ حیثیات سے مقامی باشندوں اور باہر سے آنے والوں کے حقوق برابر قرار دینا غلط ہے کیونکہ مکہ کے مکانات اور زمینوں پر لوگوں کے حقوق ملکیت اور وراثت اور حقوق بے و اجارہ اسلام سے پہلے قائم تھے اور اسلام کے بعد بھی قائم رہے حتیٰ کہ حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے زمانے میں صفوان بن امیہ کا مکان مکہ میں جیل کی تعمیر کے لیے چار ہزار میں خریدا گیا لہٰذا یہ مسوعہ صرف عبادت ہی کے معاملے میں ہے نہ کہ کسی اور چیز میں یہ امام شافی اور ان کے ہم خیال اصحاب کا قول ہے دوسرا گروہ کہتا ہے کہ مسجد حرام سے مراد پورا مکہ حرم ہے حرم مکہ ہے اس کی پہلی دلیل یہ ہے کہ خود اس آیت میں جس چیز پر مشرقین مکہ کو ملامت کی گئی ہے وہ مسلمانوں کے حج میں مانے ہوا ہونا ہے اور ان کے اس فیر کو یہ کہہ کر رد کر دیا گیا ہے کہ وہاں سب کے حقوق برابر ہیں اب یہ ظاہر ہے کہ حج صرف مسجد میں ہی میں نہیں ہوتا بلکہ صفحہ اور مروہ سے لے کر منا مزدلفہ، عرفات سب ناس کے حج کے مقامات ہیں پھر قرآن میں ایک جگہ نہیں متعدد مقامات پر مسجد حرام بول کر پورا حرم مراد لیا گیا ہے مثلا فرمایا مسجد حرام سے روکنا اور اس کے باشندوں کو وہاں سے نکالنا اللہ کے نزدیک ماہ حرام میں جنگ کرنے سے بڑا گناہ ہے سورہ بکرہ کی آیت نمبر 21 ون ٹو سیونٹین ظاہر ہے کہ یہاں مسجد سے نماز پڑھنے والوں کو نکالنا نہیں بلکہ مکے سے مسلمان باشندوں کو نکالنا مرواد ہے دوسری جگہ فرمایا یہ رائت اس کے لیے ہے جس کے گھر والے مسجد رحام کے رہنے والے نہ ہوں سورہ البقرہ آیت نمبر نائنٹی سکس یہاں بھی مسجد حرام سے مراد پورا حرم مکہ ہے نہ کہ محض مسجد لہٰذا مسجد حرام میں مساوات کو صرف مسجد میں مساوات تک محدود نہیں قرار دیا جا سکتا بلکہ یہ حرم مکہ میں مساوات ہے پھر یہ گروہ کہتا ہے کہ یہ مساوات صرف عبادت اور تعظیم و حرمت ہی میں نہیں ہے بلکہ حرم مکہ میں تمام حقوق کے اعتبار سے ہے یہ سرزمین اللہ کی طرف سے وقف عام ہے لہٰذا اس پر اور اس کی امارات پر کسی کے حقوق ملکیت نہیں ہے ہر شخص ہر جگہ ٹھہر سکتا ہے کوئی کسی کو نہیں روک سکتا نہ کسی بیٹھے ہوئے کو اٹھا سکتا ہے اس کے ثبوت میں یہ لوگ بکثرت احادیث اور آثار پیش کرتے ہیں مثلاً عبداللہ بن عمر کی روایت کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مکہ مسافروں کے اترنے کی جگہ ہے نہ اس کی زمینیں بیچی جائیں اور نہ اس کے مکان کرائے پر چڑھائے جائیں ابراہیم نخی کی مرسل روایت کے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مکہ کو اللہ نے حرم قرار دیا ہے اس کی زمین کو بیچنا اور اس کے مکانوں کو کرایہ کا کرایہ وصول کرنا حلال نہیں ہے واضح رہے کہ ابراہیم نخی کی مرسلات حدیث مرفوع کے حکم میں ہیں کیونکہ ان کا یہ قاعدہ مشہور و معروف ہے کہ جب وہ مرسل روایت کرتے ہیں تو دراصل عبداللہ بن مسعود کے واسطے سے روایت کرتے ہیں مجاہد نے بھی تقریباً انہی الفاظ میں ایک روایت نقل کی ہے القمہ بن نزلہ کی روایت کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ابو بکر عمر عثمان رضی اللہ عنہم کے زمانے میں مکہ کی زمینیں صواب افتادہ زمینیں یا شاملات سمجھی جاتی تھیں جس کو ضرورت ہوتی وہ رہتا تھا اور جب ضرورت نہ رہتی دوسرے کو ٹھہرا دیتا تھا عبداللہ بن عمر کی روایت کہ حضرت عمر نے حکم دے دیا تھا کہ حج کے زمانے میں مکے کا کوئی شخص اپنا دروازہ بند نہ کرے بلکہ مجاہد کی روایت تو یہ ہے کہ حضرت عمر نے اہل مکہ کو اپنے مکانات کے سہن کھلے چھوڑ دینے کا حکم دے رکھا تھا اور وہ ان پر دروازے لگانے سے منع کرتے تھے تاکہ آنے والا جہاں چاہے ٹھہرے یہی روایت عطا کی ہے اور وہ کہتے ہیں کہ صرف سہیل بن عمر کو فاروق اعظم نے سہن پر دروازہ لگانے کی اجازت دی تھی کیونکہ ان کو تجارتی کاروبار کے سلسلے میں اپنے اونٹ وہاں بند کرنے ہوتے تھے عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ کا قول کہ جو شخص مکہ کے مکانات کا کرایہ وصول کرتا ہے وہ اپنا پیٹ آگ سے بھرتا ہے عبداللہ بن عباس کا کال کہ اللہ نے پورے محرم مکہ کو مسجد بنا دیا ہے جہاں سب کے حقوق برابر ہیں مکے والوں کو باہر والوں سے کرایہ وصول کرنے کا حق نہیں ہے عمر بن عبدالعزیز کا فرمان امیر مکہ کے نام کہ مکہ کے مکانات پر کرایہ نہ لیا جائے کیونکہ یہ حرام ہے ان روایات کی بنا پر بکثرت تابعین اس طرف گئے ہیں اور فقہہ میں سے امام مالک امام ابو حنیفہ سفیان سوری امام احمد بن حنبل اور اسحاق بن راغبیہ کی بھی یہی رائے ہے کہ اراضی مکہ کی بے اور کم از کم موسم حج میں مکہ کے مکانوں کا کرایہ جائز نہیں ہے البتہ بیشتر فکہ نے مکہ کے مکانات پر لوگوں کی ملکیت تسلیم کی ہے اور ان کی بحثیت عمارت نہ کہ بحثیت زمین بے کو بھی جائز قرار دیا ہے یہی مسئلہ کتاب اللہ سنت رسول اللہ اور سنت خلفہ راشدین سے قریب تر معلوم ہوتا ہے کیونکہ اللہ تعالیٰ نے تمام دنیا کے مسلمانوں پر حج اس لیے فرض نہیں کیا کہ یہ اہل مکہ کے لیے آمدنی کا ذریعہ بنیں اور جو مسلمان احساس فرض سے مجبور ہو کر وہاں جائیں انہیں وہاں کے مالکان زمین اور مالکان مکانات خوب کرائے وصول کر کے لوٹیں وہ ایک وقف عام ہے تمام اہل ایمان کے لیے اس کی زمین کسی کی ملک نہیں ہے ہر ظاہر کو حق ہے کہ جہاں جگہ پائے ٹھہر جائے اس سے مراد, ہر وہ فعل مراد ہے جو راستی سے ہٹا ہوا ہو اور ظلم کی تاریخ میں آتا ہو نہ کہ کوئی خاص فیل اس طرح کے افعال اگرچہ حال حال میں گناہ ہیں مگر حرم میں ان کا ارتقا زیادہ شدید گناہ ہے مفسرین نے بلا ضرورت قسم کھانے تک کو الہاد فی الحرم میں شمار کیا ہے اور اس آیت کا مزداق آیا ہے ان عام گناہوں کے علاوہ حرم کی حرمت کے متعلق جو خاص احکام ہیں ان کی خلاف ورزی و درجہ الا اس تعریف میں آتی ہے مثلاً حرم کے باہر شخص جس شخص نے کسی کو قتل کیا ہو یا کوئی اور ایسا جرم کیا ہو جس پر حد لازم آتی ہو اور پھر وہ حرم میں پناہ لے لے تو جب تک وہ وہاں رہے اس پر ہاتھ نہ ڈالا جائے حرم کی یہ حیثیت حضرت ابراہیم کے زمانے سے چلی آتی ہے اور فتح مکہ کے روز صرف ایک ساتھ کے لیے اٹھائی گئی پھر ہمیشہ کے لیے قائم ہو گئی قرآن کا ارشاد ہے جو اس میں داخل ہو گیا وہ من میں آ گیا حضرت عمر عبداللہ بن عمر اور عبداللہ بن عباس کے یہ اقوال معتبر روایات میں آئے ہیں کہ اگر ہم اپنے باپ کے قاتل کو بھی وہاں پائیں تو اسے ہاتھ نہ لگائیں اسی لیے جمہور تابعین اور حرمیہ اور ہنالہ حنابل، حنابلہ اور اہل حدیث اس کے قائل ہیں کہ حرم کے باہر کیے ہوئے جرم کا قصاص حرم میں نہیں لیا جا سکتا وہاں جنگ اور خون ریزی حرام ہے فتح مکہ کے دوسرے زور جو خطبہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اشارت فرمایا تھا اس میں آپ نے اعلان فرمایا تھا کہ لوگوں اللہ نے مکے کو ابتدائی آفرینش سے حرام کیا ہے اور یہ قیامت تک کے لیے اللہ کی حرمت سے حرام ہے کسی شخص کے لیے جو اللہ اور یوم آخرت پر ایمان رکھتا ہو حلال نہیں کہ یہاں کوئی خون بہائے پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اگر میری اس جنگ کو دلیل بنا کر کوئی شخص اپنے لیے یہاں خون ریزی کو جائز ٹھہرائے تو اس سے کہو کہ اللہ نے اپنے رسول کے لیے اس کو جائز کیا تھا نہ کہ تمہارے لیے اور میرے لیے بھی یہ صرف ایک دن کی ایک ساتھ کے لیے حلال کیا گیا تھا پھر آج اس کی حرمت اسی طرح قائم ہو گئی جیسے کل تھی وہاں کے قدرتی درختوں کو نہیں کاٹا جا سکتا نہ خردو گھاس اکھاڑی جا سکتی ہے نہ پرندوں اور دوسرے جانوروں کا شکار کیا جا سکتا ہے نہ شکار کی غرض سے وہاں کے جانور کو بھکایا جا سکتا ہے تاکہ حرم کے باہر اس کا شکار کیا جائے اس سے صرف سام بچھو اور دوسرے موزی جانور مستشنا ہیں اور خدر و گھاس سے ازخر اور خشک گھاس مستشنا کی گئی ہے ان امور کے متعلق صحیح احادیث میں صاف صاف احکام وارد ہوئے ہیں وہاں کی گری پڑی چیز اٹھانا ممنوع ہے جیسا کہ ابو ابوداؤد میں آیا ہے یعنی آپ نے ہادیوں کی گری پڑی چیز اٹھانے سے منع فرما دیا تھا وہاں جو شخص بھی حج یا عمرے کی نیت سے آئے وہ احرام کے بغیر داخل نہیں ہو سکتا البتہ اس میں اختلاف ہے کہ دوسری کسی غرض سے داخل ہونے والے کے لیے بھی احرام باندھ کر جانا ضروری ہے یا نہیں ابن عباس کا مذہب یہ ہے کہ کسی حال میں بلا احرام داخل نہیں ہو سکتے امام احمد اور امام شافی کا بھی یہ کہ کال اسی کا معید ہے دوسرا مذہب یہ ہے کہ صرف وہ لوگ احرام کی قید سے مستثنا ہیں جن کو بار بار اپنے کام کے لیے وہاں جانا آنا پڑتا ہے باقی سب کو احرام بند جانا چاہیے یہ امام احمد اور شافی کا دوسرا قول ہے تیسرا مذہب یہ ہے کہ جو شخص میکاتوں کے حدود میں رہتا ہو وہ مکہ میں بلا احرام داخل ہو سکتا ہے مگر جو حدود میکات سے باہر کا رہنے والا ہو وہ بلا احرام بلا احرام نہیں جا سکتا یہ امام ابو حنیفہ کا قول ہے جہیں پر ہم اپنے لیسن کا اختتام کرتے ہیں بآخر دعوانان الحمدللہ رب العالمین سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين امين جميعا يا رب العالمين السلام عليكم ورحمه الله وبركاته